نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، ول نعرہ حیدری، حسینیت، یزیدیت، آل محمد دشمنت لعنت، وارثان قرآن دی ذات تے بلند آواز نال سونی صلوات پڑھو. دعا ہے کہ مانیان دا پرخلوص اہتمام اور ذکر دا ثواب اس خاندان جملہ مرحومین بالخصوص میرے ماموں غلام قمبر مرحوم دے نام امالت فرما. مالک کروٹ کروٹ جنت عالم مقام عطا فرما. ایک صلوات سارے حضرات بلند آواز نہ پڑھو. چار پانچ منٹ دے وعدہ ہے تو چار پانچ منٹ ہی پڑھ دیں. نہیں وہ ٹائم بدل رہا ہے جی ساڈا کیونکہ تھوڑا لیٹ ہوئے ہیں. بہرحال تو چار سترہ اور اس کے بعد قصیدہ مالکان دی عظمت دا بڑا خوبصورت جہا ماحول ہے اور بڑے پیارے دادار میرے سامنے تشریف فرماؤ. میں دلی دعا پہ کرتا مالک تھوڑا تھوڑا جی اپنی بارگاہ چ قبول تے منظور فرما. سخا کا پھول کھلا ہے حسین کے صدقے. مالک بابے نوں تندرستی عطا فرما. جیڑی ہستی تساں اگر توجہ کیتی تے جملے تے مجلس ہو جانی. ایک جملہ آکھن لگا اور قصیدہ شروع کرن لگے. جیڑی ہستی بنجر زمین نو مؤلا بنا کے اللہ نو سدے اس نو حسین. ہائے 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 اللہ انہاں چند بندے کیڑے خیال چ بیٹھے جن کی طرح حاضر ہو جی. سید آ غازی ہون بھائی جان حسین دی ماں نہ ہتھوں کسے کمینے دا محتاج نہ فرمائے. میں بھی سمجھا کہنا جیڑی ہستی بنجر زمین نو مؤلا بنا کے اللہ نو سدے اس نو حسین آدھا. تو اے عظمت ہے کریمِ کربلا دی. چلو میں جملہ تواڈی محبت نوں ویکھ کے اور آدھا. جیڑی ہستی بہتراں نوں نو لکھ نہ لڑا کے نتیجے دا انتظار نہ کرے شرافت دی زبان جسم حسین. سخا کا پھول کھلا ہے حسین کے صدقے. یہ خاک بنی خاک کے شفا ہے حسین کے صدقے. فرمانے نے ہر کو گلے لگا کے سخی عباس نے کہا تو میری ذات سے بچا ہے حسین کے صدقے. ایک قصیدے دا حکم ہے جی او دا ایک شعر پڑھنا ہے بس. تو میں پر اپنے عزیز دے حوالے کریے تاکہ ماحول بن گئے. تو نمازاں روزے جو کچھ بھی احکام دین دے کردے ہیں کس واسطے؟ جنت واسطے. تو اگر دل چالے محمد دی محبت نہیں بالخصوص حسین بادشاہ دا مقام نہیں محبت نہیں عظمت نہیں تو سب عمل بیکار فضول ہے. ایک طرح مصرع جناب سنامل لگے ہیں صلوات سارے پڑھو پتہ لگے مجلس شروع. دل میں وضو حسین کا ہو پھر اللہ کرنے سے دل میں ماحول تھوڑا جہا بنا نہیں گئی پتروں کی زندگی ہو جائے نسلوں کی خیر ہو جائے پھر اللہ کرنے سے بندے نہیں بولنا کیتے بولنا اسے بندے بولنا چاہتا بولنا علی دے بابے نو چنگا لگنے جڑے ہاتھ مجلس حسین چ بلند ہوندے نے علم دی عظمت قسم حسین دی پاک اما انہاں ہتھاں نو خیال تے کدی خالی واپس موڑے نہیں خیرات تو صاحب لمنی جڑے دے نال بولو حیدری تو اللہ رچ جاتا ہے. ہائے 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 کیا بات بھائی انہاں ہتھاں دی خیر ہوے بار میں بادشاہ دے قدمہ تے اوں کریم کربلا کسے کمینے دا محتاج نہ فرماون جڑا نارا مرے سی او زواری کرے سی حجا کے بول ہنا رہے ہے دری دل میں بغض حسین کا میرے اللہ کرنے سے دل میں بغض حسین
جاتا ہے تو اللہ روٹھ جاتا ہے تو اللہ سر چاہی بھائی جنت نو سونی سانی جس کے باپ کا نام نماز اس کے بن پڑھنے سے کیڑا بات بھی ہے کیڑا بھائی دادار چوپڑا سی مسلح روٹھ جاتا مل گیا بولو صحیح نکل اللہ کیا کہنے میں بسم اللہ کرا گلیاں محلے چ رولے پی بدائیں آؤ مسجد میں دین کی باتیں کریں بالخصوص اس بندے واسطے شیر پڑھن لگا جڑا بندہ ساری زندگی کسی نے دعا دیتی تو جڑے بے اولاد اولاد منگ لے جڑے بے رزق رزق منگ لے بابا جی میں شیر کا بٹا پڑھنا بھائی غلام باز قرآن کی عظمت قسم ساری ذاکری ایک پاس ہے سترہ ہزار میں حوالے کرنا چاہتا اللہ نو لبدا پیا گلی گلی محلے محلے آؤ مسجد میں دین کی باتیں کرے آؤ اللہ کو ڈھونڈے مگر میں ڈسنا چاہتا آت نہ ڈسا اللہ نو ملوا واسطے جڑا نمبر ضروری ہے تیرے کو اللہ دا کانٹیکٹ نمبر ہی کوئی نہیں موجود نہیں جتوں اللہ ملنا ہوں سر جا کے ماتمی بھائی جان جہی اوکھی دعا لے کے دعا دے جلکے سدا تیرے حوالے کرنا چاہتا اللہ راندا کتھا ہے اللہ مل سی کتا لگا کرے گا آج یہی کہتا ہے در در ڈھونڈنے والا اللہ کربل میں رہتا ہے محتاج نہ بہت بڑا شیر بھائی میں حلیہ کرنا چاہتا جس سجدے میں خاک نہ شبیر تیرے پاؤں کی گھر جاوی شبیر تیرے پاؤں کے وہ سجدہ روٹھ جاتا سبحان اللہ آخری شعر بھائی میں پڑھنا چاہتا میں بسم اللہ کہنا چھوڑا اگر حسین کو جنت نہ جاؤ گے چھوڑا اگر حسین کو چیلنج کر کے بھائی دو سطرہ پڑھنا چاہتا ہوں زوار میرے سامنے تشریف فرماؤ عرض پہ کریں گا چھوڑا اگر حسین کو جنت نہ جاؤ گے کیوں حور نے سارے جہاں کو خبردار کر دیا میں دسنا چاہتا پاک محمد سردار دا مقام بہت بڑی عظمت مگر انہاں دے نواسے کریم کربلا دے میں دسنا چاہتا پنجا جو حسین کے بارہ جو حسین کے آت نہ مڈسا حسین کریم کے ڈے جیڑی ہستی ہور نو ایک لحظے دے بعد ہور علیہ السلام کر دے وے اس نو حسین آ دے تہاڈی مرضی دی بات ہے نا تہاڈی مرضی دی بات ہے نا میں بسم اللہ کہنا ایک لحظہ گزرن دے بعد ہور نو ہور علیہ السلام کر دے وے اس نو شریعت بھائی جان حسین آ دین بہت بڑا شعر یہ کرنا چاہتا ہے پیا کرنا کاک پہ جب شبیر نے خیمہ بخشش کا لگوایا ہور نے ایک سجدہ کر کے ہے دنیا کو بتلایا جس سجدے کے دل میں میں کی عزت نہ ہو جس حاجی کے دل میں اس تو کعبہ روٹھ جاتا ذرا موک گئی جنگ ہتھیاراں دی کون ہے بس نمبر بھائی جا رہے جڑی شام دا پند کر کے تیری دے میری مہمان آ بنی تیرے دے میں رکھ دعا کر ٹر جا لیا قرآن رکھ میرے سر تے زوار میرے سامنے تشریف فرماؤ کربلا دے کربلا دے میدان دے اندر تاریخ پڑھو ہر ہتھیار استعمال ہوئے مگر وینو کر لگا جنہ وینے تو میں سب مک گئی تلوار چلی تیر چلے نیزے چلے خنجر چلے جڑے ماتمی ہے نا شبیر بادشاہ دے جڑے شبیر دے سنن واسطے آئے روکن واسطے آئے
ایک وین کافی ہے کہ رون دے نیت تے بیٹھے قبر تک میرا ستر تیرے دل وچ نہ رہسی ہویا کیا ہے جگڑا مک گئی جنگ ہتھیار اٹھے یکدم شولے باد اس بلدی باوچ رہی رب دی بھی بکھنے بال بلا بلدی باوج رہی لبدی بال کہڑا ماں تو آئے نہیں میں پھر سمجھ لگ رہا بی دیا مینو گاری لبدی بوفری سہرا دے مسلے ساڑی آئے وہ غیرت دا میری کھوڑ کرے میں وعدان غیری دیکھے آدھگا نہیں بھئی لبدی وعدان یہ کمینہ تانے وزا مرے دے تیڑا کر گیا ہے بار اور جیل سارے تو بچان تو ٹوریا میں بی بی آدھی پاس میری چادر لٹی گئی ہے آواز آنی شامی ہسدے ودری دسے میں شام کی ہے وجڑے اللہ علیہ وسلم اللہ علیہ وسلم ہم تھوڑے سامنے